گیا. سبحان اللہ. یوں ذہن میں جمع رسالت سما گیا. میرا جہان فکر و نظر جگ جگمگا گیا. یوں ذہن میں جمال خلق عظیم سارے جہاں کو سکھا گیا. آداب زیست سارے جہاں کو سکھا گیا. ذہن میں جمال اس کے قدم سے پھوٹ پڑا. اس کے قدم سے پھوٹ پڑا چشمہ بہار. اس کے قدم سے پھوٹ پڑا چشمہ بہار. وہ دشت زندگی کو گلستان بنا گیا. وہ دشت زندگی کو رہ جائے گا بھرم میرے. رہ جائے گا بھرم
کتنا بڑا کرم ہے کہ تائب سب ہنر کتنا بڑا کرم مصطفیٰ کے لیے چن لیا گیا توصیف مصطفیٰ کے لیے رسالت سما آ گیا میرا جہان فکر و نظر جگمگا گیا